میرے آقا کا فیض ہے, یہ میرے آقا کا فیضان محمد, فیضان محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ لائن کملی والے سے محبت کا اظہار کریں گے اور آقا کے فیض کا اعلان کریں گے, اور آپ کہیں گے فیضان محمد صلی اللہ علیہ وسلم, فیضان محمد, فیضان محمد, فیضان محمد, فیضان محمد. ایک ہاتھ اٹھائیں گے آقا کا نام لے, فیضان محمد, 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 فیضان محمد. اللہ اکبر. اللہ پاک جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے ہمارے پیارے سلفان رسول جنید جمشید بھائی رحمت اللہ علیہ, اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے, اللہ پاک ان کے درجات کو بلندی عطا کرے. وہ بھی یہ کلام پڑھا کرتے تھے لیکن ان کا اپنا انداز تھا, میرا اپنا انداز. شاعر لکھتے ہیں, ہر شخص کے گردن پہ احسان محمد, ہر شخص کے گردن پہ احسان محمد, ہر سمت نظر آتا ہے فیضان محمد, ہر شخص کے گردن پہ احسان محمد, ہر سمت نظر آتا ہے فیضان محمد. ممکن نہیں پڑھیں گے کملی والے کی محبت میں, فیضان محمد, فیضان محمد, فیضان محمد. جو سرکار کا دیوانہ بیٹا ایک ہاتھ خدا کے پڑے, فیضان, فیضان محمد, فیضان محمد, فیضان محمد. ہر دور میں باطل نے بہت زور لگایا, ہر دور میں باطل نے بہت زور لگایا, ہر دور میں باطل نے بہت زور لگایا, لیکن نہ پوچھی مشعل قرآن محمد. ہر دور میں باطل نے بہت زور لگایا, لیکن نہ پوچھی مشعل قرآن محمد. امت نے صدیق کا دیوانہ کہے سبحان اللہ, چار یار کا دیوانہ ہاتھوں کو اٹھا کے دونوں ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ. ہر دور میں باطل نے بہت زور لگایا, ہر دور میں باطل نے بہت زور لگایا, ہر دور میں باطل نے بہت زور لگایا, لیکن نہ پوچھی مشعل قرآن محمد. امت میں دیارے غیر میں جب پڑھتا ہوں, ہمارے طاہر بھائی بھی ہمارے ساتھ ہوتے ہیں,
دیار غیر میں جب وہاں کے مسلمانوں کے سامنے پڑھتا ہوں تو وہ مچل جاتے ہیں، تڑپ جاتے ہیں۔ آخر کیا ہے اس شعر پر؟ اسلام کی عظمت کو عمر نے بڑھایا، اسلام کی عظمت کو عمر نے بڑھایا، ہر ملک میں پھیلا دیا فرمان محمد ہو کے حمزہ کی شہادت، حیدر کی شجاعت ہو کے حمزہ کی شہادت، دونوں میں نظر آئی ہمیں شان محمد۔ ذرا طرف کرتے ہیں سبحان، حیدر کی شجاعت ہو کے حمزہ کی شہادت، حیدر کی شجاعت ہو کے حمزہ کی شہادت، دونوں میں نظر آئی ہمیں شان محمد۔ کرتا ہے اشعار میں بھی ذکر صحابہ، کرتا ہے وہ اشعار میں بھی ذکر صحابہ، جو بھی ہے حقیقت میں سنا خان محمد۔ فیضان محمد، فیضان محمد، فیضان محمد، فیضان۔ آخری شعر ممتا پیش کرنے لگا ہوں، بہت قیمتی دعا مولانا خط، یہ کلام جنہوں نے لکھا فاضل دار العلوم دیوبند مولانا خسرار احمد دانش صاحب رحمت اللہ علیہ کا لکھا ہوا کلام۔ دانش صاحب رحمت اللہ علیہ کیا لکھتے ہیں؟ بڑھتی ہی رہی شان وفا نالک ذکر، بڑھتی ہی رہی، بڑھتی ہی رہی شان وفا نالک ذکر، اللہ کی رحمت ہے نگہبان محمد۔ نماز عصر بھی انشاءاللہ ابھی ادا ہوگی، بس یہ آخری دو نعت